बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। नाज़रीन, आज हंगामी सूरत हाल पैदा हो गई है अडयाला जेल में। पहले GHQ हमला केस की जो समाअत है वो 26 फरवरी तक मुलतवी की गई बड़े पुरअसरार अंदाज में, और इसके बाद आज सुबह सवेरे तोशाखाना 2 केस की समाअत भी 27 फरवरी तक मुलतवी कर दी गई है। ये 10 दिन का गैप क्यों डाला जा रहा है? इमरान खान की और उसके वकला की मुलाकातों के दरमियान, मीडिया की और इमरान खान की मुलाकातों के दरमियान इस हवाले से शदीद तशवीश का इजहार किया जा रहा है। और अनकन्फर्म्ड रिपोर्ट के मुताबिक ये कहा जा रहा है कि खान को अगले 1 माह के लिए एक बार फिर कैद तन्हाई में डाल दिया गया है, और इन 10 दिन के बाद भी इन केसेस की समाअत नहीं होगी, और इसी तरह 10-10 दिन की पेशियां डाली जाती रहेंगी। ये क्या मामला है? ये अचानक क्या धमाका खेज सूरत हाल तब आ गई है? खान को क्यों कैद तन्हाई में डाला जा रहा है? उनकी मीडिया से गुफ्तगू से कौन तंग है? क्या परेशानी है? और हुकूमत को जो 5 हफ्ते का वक़्त दिया गया है अमेरिका की तरफ से, जिसकी हमने कल आपको ख़बर दी थी, क्या ये उसकी वजह से है कि इन 5 हफ्तों में इमरान खान के साथ कोई पसे पर्दा डायलाग या उन पर दबाव डालने की जो इंतहा कर दी जाएगी कि किसी तरह वो इनकी मर्ज़ी की शराइत पर तैयार हो जाए? लेकिन क्या खान तैयार होगा? इस पर बात करेंगे, और ये भी बताएंगे कि जो खैबर पख्तूनख्वा, जनूबी वज़ीरिस्तान, शुमाली वज़ीरिस्तान और अफ़गानिस्तान के जो बॉर्डर एरियाज़ हैं, वहाँ पर ड्रोन हमलों, फ़ज़ाई हमलों और बड़े पैमाने पर जो जंगी सूरत हाल की इत्तलात हैं, वो क्या सूरत हाल है? अचानक मुल्क में एक जो धमाका खेज़ मामला पैदा हो गए हैं, इनके पीछे क्या कहानी है? और हुकूमत के पास अब ऑप्शन कितने रह गए हैं कि वो अपनी बचत के लिए अब आखिरी ज़ोर लगाने जा रही है? लेकिन इमरान खान जितना, आपको पता ही है कि साबित कदमी का मुजाहरा कर रहे हैं, ये जितना भी ज़ोर लगा लेंगे, जितना भी दबाव डाल लेंगे, जितना भी लालच दे लेंगे, वो अल्लाह का बंदा झुकेगा नहीं, अपने उसूली मौक़िफ़ पर कायम रहेगा। ऐसा कहना है अल्लाह वालों का। वो अल्लाह वाले क्या कहते हैं? उन्होंने पिछले दिनों क्या वार्निंग दी थी? ख़ास तौर पर जो एक ख्वाब देखा था लाहौर की बुज़ुर्ग रूहानी शख्सियत बाबा जी अपना हाजी मिर्ज़ा हसन बेग साहिब ने, उसकी हमने एक वीडियो बनाई थी। वो वीडियो आप में से बहुत से दोस्तों ने मुलाहिज़ा की होगी। ज़रा ये कह रहे हैं कि जो कुछ उन्होंने ख्वाब में देखा था, ये जो आज रात गुज़री है, यही मंज़र था। अफ़गान पाकिस्तान के बॉर्डर एरियाज़ में फ़िज़ाई हमले हुए हैं। अनकन्फर्म्ड इतलात हैं इस हवाले से भी। जो दिन गुज़रेगा आगे, ये शाम तक ये सारी सूरत हाल क्लियर हो जाएगी। लेकिन आपको हम हमेशा बर वक्त और रिसर्च बेस्ड खबरें देते हैं। हम ये आपको बताएंगे कि ये इन फ़ज़ाई हमलों की खबरें कहाँ से निकली हैं, कहाँ से आई हैं, क्या कहा जा रहा है। हाजी गुल बहादुर ग्रुप का एक कमांडर भी मारा गया है, ज़राए का ये दावा है। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात भी आज की इसी वीडियो में शामिल हैं। लेकिन नाज़रीन, तफसील में जाने से पहले हम अपने नए आने वाले दोस्तों को याद दिलाएंगे कि ये चैनल आपका अपना है। आपने इस चैनल को सब्सक्राइब भी करना है, बेल आइकन भी दबाना है, ताकि हमारी ऐसी ही बर वक्त रिसर्च बेस्ड और ताज़ा तरीन जो वीडियोज़ हैं आपको मिलती रहें, और कोई अहम वीडियो आपकी नज़रों में आने से रह न जाए। नाज़रीन, हुकूमत के अंदर और मुल्क के अंदर इस वक्त हड़बूंग मची हुई है, और 2 बड़े ऑपरेशंस की इत्तलात हैं। एक PTI को दोबारा दीवार से लगाने की कोशिश की जाएगी, और दूसरा पाक अफ़गान बॉर्डर एरिया पर बहुत बड़े पैमाने पर कार्रवाई होगी, क्योंकि जो TTP की दहशत गर्दी है और जो उनके हमले हैं वो एक बार फिर बहुत बढ़ गए हैं। कुछ लोग ये दावे भी कर रहे हैं कि पाकिस्तान ने गुज़श्ता रात भी वज़ीरिस्तान में, अफ़गान बॉर्डर एरियाज़ में दहशत गर्दों के ठिकानों को ड्रोन तैयारों से निशाना बनाया है। भारतीय मीडिया तो ये इल्ज़ाम भी लगा रहा है कि इस ऑपरेशन में JF-17 थंडर तैयारे भी इस्तेमाल किए गए हैं, और ड्रोन तैयारे भी इस्तेमाल किए गए हैं, और ज़मीनी जो कार्रवाई है वो भी की गई है। नाज़रीन, इमरान खान
क्योंकि NRO देने पर तैयार नहीं है, इसलिए उन पर शदीद दबाव बढ़ा दिया गया है। उन्हें ज़हनी टार्चर का निशाना भी बनाया जा सकता है, ऐसा कहना है ज़राए का, क्योंकि हुक्मरान बौखलाए हुए हैं और उनके पास वक्त नहीं है। कल वाली वीडियो में हमने आपको बताया था कि वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की जो कायम मकाम खातून अमरीकी सफ़ीर है, उनसे जो मुलाकात हुई है, इसमें उन्हें आखिरी और हतमी वार्निंग दे दी गई है कि आपके पास 2 ऑप्शन हैं और 5 हफ्ते हैं। इन 5 हफ्तों के दौरान आपने फ़ैसला करना है कि आपने इमरान खान के साथ किसी सियासी तस्फ़िये तक पहुंचना है या फिर टोटल मेल्ट डाउन या मुकम्मल तबाही का आपने सामना करना है। टोटल मेल्ट डाउन कैसे होगा, इस हवाले से हम अगली वीडियोज़ में आपको बताएंगे कि वो क्या प्लानिंग हो रही है उस हवाले से और क्या खदशात हैं। नाज़रीन, यहाँ तक कहा जा रहा है कि इमरान खान की अब जो रसाई रोकी गई है और जो उनके केसेस की जो लंबी लंबी पेशियाँ दी गई हैं, उसकी वजह भी यही है कि उन पर शदीद ज़हनी दबाव, ज़हनी टार्चर किया जा सकता है और उनका अखबार और TV एक बार फिर बंद किया जा सकता है और उन्हें हुकूमत सख्त परेशान करके अपनी मर्ज़ी की डील पर लाना चाहती है। और जो हैरत इस बात पर है नाज़रीन कि इतना उन्होंने ज़ोर लगा कर देख लिया, फिर भी उन्हें ये यकीन नहीं आया कि इमरान खान उनकी मर्ज़ी की डील नहीं करेगा। वजह यह है कि जब इंसान परेशान होता है तो उसकी सोचने समझने की जो सलाहियतें हैं वो मुतासर हो जाती हैं। लग ये रहा है कि इस हुकूमत की सोचने समझने की सलाहियतें मुतासर हो गई हैं और अब उन्हें सिवाय इस एक तरीके के कि दबाव डालो, मुलाकातें बंद कर दो, केसेस की लंबी लंबी तारीखें दे दो, मीडिया से बात ना करने दो और फिर उसे डराओ, धमकाओ, खौफ दिलाओ। इमरान खान तो यहाँ तक कह चुका है कि मुझे मौत का भी खौफ नहीं है। उसने यहाँ तक कह दिया कि शहादत मेरी आरज़ू है, मुझे शहादत भी कबूल है इस रास्ते में, लेकिन मैं एक ग़ुलाम वज़ीर आज़म बनना कबूल नहीं करूँगा। एक कंप्रोमाइज़्ड वज़ीर आज़म की जो पेशकश है वो उस लेकर पिछले कई माह से इमरान खान के पीछे पीछे फिर रही है इस्टेब्लिशमेंट, ऐसा कहना है ज़राए का। लेकिन वो एक नज़र उठाकर भी ऐसी ग़ुलाम हुकूमत की तरफ नहीं देख रहे। उनका मौक़िफ़ एक ही है कि आइन और कानून की बालादस्ती इस मुल्क में हमने लानी है। हर इदारा, हर शख्स, हर सियासी जमात, भले वो अपोजिशन में हो या हुकूमत में, वो आइन के तहत चले, आइन के तहत अपने किरदार को ख़ुद मुतय्यन करे, कोई भी किसी दूसरे की हदूद में दाखिल ना हो। और एक हदूद आर्डिनेंस पूरे सियासी सिस्टम के लिए, पूरे मुआशी सिस्टम के लिए लागू किया जाए। ये जो कार्टल्स हैं, ये जो माफियाज़ हैं, ये जो आवाम को लूट रहे हैं, ये भी अपनी हदूद में रहें और आवाम के साथ इतना जुल्म न करें जितना पिछले 77 सालों में किया जाता रहा है। तो नाज़रीन, एक तरफ इस्टेब्लिशमेंट अपनी जगह पर परेशान है, हुकूमत अपनी जगह पर परेशान है। इस्टेब्लिशमेंट को परेशानी ये है कि अगर इमरान खान बरसरे इक़्तिदार आ गया आइन और कानून की बालादस्ती के लिए, तो 77 साल से जो स्टेटस को है वो टूट जाएगा। और जो हुकूमत है उसको ये परेशानी है कि कहीं जो इस्टेब्लिशमेंट है हमसे बाला ही बाला इमरान खान से डील न कर ले, और ये डील हो ही जानी है। ये बहुत से लोगों ने पेशगोइयाँ भी कर रखी हैं और बज़ाहिर नज़र भी यही आ रहा है, क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट का जो किरदार है सरहदों की तहफ़्फ़ुज़ का, मुल्क के दिफा का, वो तो इस्टेब्लिशमेंट ने ही करना है, वो तो फ़ौज ने ही करना है, वो तो इंटेलिजेंस इदारों ने ही करना है। PTI या इमरान खान उनका ये किरदार तो उनसे ले नहीं सकते, जो आइनी किरदार है, जो अस्करी किरदार है। हाँ, अलबत्ता अगर कोई सारे मामले में फ़ारिग हो सकता है, 100% फ़ारिग, तो वो नून लीग है, वो पीपल्स पार्टी है। अब ये कहा जा रहा है कि एक हंगामी ड्रामा किया जाएगा। ये इतलात भी है नाज़रीन कि एक सियासी ड्रामा किया जा सकता है और शहबाज शरीफ इस्तीफ़ा दे सकते हैं और उनकी जगह बिलावल भुट्टो ज़रदारी को वज़ीर आज़म पाकिस्तान बनाया जा सकता है। और फिर ये दावा किया जाएगा कि उन्हें चीन की भी आशीर्वाद हासिल है और उन्हें अमेरिका से भी NOC मिल गया है। लेकिन ज़रा ये कह रहे हैं कि ये ड्रामा अगर किया गया तो ये भी कामयाब नहीं होगा, क्योंकि जो सदर ट्रंप हैं और जो उनकी टीम है और जो ख़ास तौर पर वहाँ ओवरसीज़ पाकिस्तानी मौजूद हैं, वो एक एक पल की रिपोर्ट उधर उनकी इंतज़ामिया तक पहुँचाते हैं। और जो भी यहाँ पर अगर इस तरह की कोई गेम करने की कोशिश की जाती है तो वो उसकी तफसील भी खोल कर उन्हें बता देते हैं, तो फिर उसके मुताबिक वहाँ से आर्डर आ जाता है। और ये बड़ी परेशानी लगी हुई है
امریکہ کا دباؤ بڑھتا ہی جا رہا ہے۔ جو قائم مقام امریکی سفیر کی کل والی ملاقات ہوئی تھی، آپ کو یاد ہوگا کہ اس میں جو 5 ہفتے کا ٹائم دیا گیا ہے وہ ان کے لیے اب سہانے روح بنا ہوا ہے۔ اسی لیے عمران خان پر جو دباؤ ہے وہ بہت زیادہ ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کی زندگی کو بھی شدید خطرہ لاحق ہو سکتا ہے۔ ایک تو ذہنی دباؤ، جب آپ کسی شخص پر ایک حد سے زیادہ بڑھاتے ہیں تو 70 سال ان کی عمر ہے، تو ایک حد سے زیادہ شدید انسانی جو ذہنی دباؤ ہے وہ بھی انسان برداشت نہیں کر سکتا۔ اگر آپ ان کی سارا ہر طرف سے ان کا راستہ منقطع کر دیں، یا ایک اور بھی مسئلہ بنا ہوا ہے کہ یہ خدشات بھی موجود ہیں کہ انہیں سلو پوائزنگ کے ذریعے یا کسی اور طریقے سے راستے سے بھی ہٹایا جا سکتا ہے۔ ان کی زندگی کو لاحق خطرے کی خطرے کی جو وجوہات ہیں وہ سابقہ ویڈیوز میں ہم آپ کو بیان کر چکے ہیں، کہ جس طرح محترمہ بے نظیر بھٹو کی زندگی کو خطرہ لاحق تھا، کہ اس وقت صورتحال یہ بنی ہوئی تھی کہ جو پرویز مشرف تھے وہ محترمہ بے نظیر بھٹو کو اقتدار میں آنے سے روکنے کی پوزیشن میں نہیں رہ گئے تھے۔ اب انہیں نظر آنے لگ گیا تھا کہ ہر صورت میں محترمہ بے نظیر بھٹو یہ الیکشن جیت جائیں گی اور حکومت میں آ جائیں گی۔ ان سے ڈیل کی پوری کوشش کی جا رہی تھی۔ ایک طرف مشرف ان کا دشمن بنا ہوا تھا، دوسری طرف نون لیگ اور نواز شریف ان کا دشمن بنا ہوا تھا، اور تیسری طرف جو ٹی ٹی پی اور طالبان ہیں وہ ان کے دشمن بنے ہوئے تھے۔ یہ 2-3 گروپ تھے جو ان کے دشمن تھے، اور ان کی طرف سے جب انہوں نے دیکھا کہ ہم محترمہ کو اقتدار میں آنے سے نہیں روک سکتے تو انہوں نے ان کی جان لینے کی کوشش کی۔ پہلے فیز میں سانحہ کارساز ہوا، کراچی میں بہت خوفناک حملہ ہوا، اور اس کے بعد پھر آپ نے دیکھا کہ راولپنڈی میں حملہ ہوا اور انہیں شہید کر دیا گیا۔ تو اسی طرح کی جو ایکٹیویٹی ہے وہ ٹرمپ کے ساتھ بھی ہوئی۔ پچھلی ویڈیوز میں ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ جب دیکھا کہ امریکی اسٹیبلشمنٹ نے کہ ہم اس کو اقتدار میں آنے سے نہیں روک سکتے تو ان پر پھر قاتلانہ حملہ کیا گیا، لیکن بچانے والا جو ہے وہ مارنے والے سے طاقتور ہے۔ آخری لمحے میں یوں انہوں نے گفتگو کے دوران یوں سر جو گھمایا تو وہ گولی ان کے یہاں لگنے کی بجائے کن پٹی پہ یوں یہاں سے لگ کر گزر گئی اور ان کا کان زخمی ہو گیا۔ عمران خان کے حوالے سے بھی ہم سابقہ ویڈیوز میں آپ کو بار بار خبردار کر چکے ہیں قوم کو کہ یہی فارمولہ ہے کہ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ عمران خان کو اگلے 10 برس کے لیے دوبارہ برسر اقتدار آنے سے کوئی نہیں روک سکتا، کیونکہ یہ اللہ رب العزت اس ملک کی تقدیر بدلنا چاہتا ہے، اور اسی لیے یہ کہا ہے اللہ والوں نے کہ عمران خان کو کم از کم 10 برس کے لیے یا تا حیات اس ملک کی حکمرانی عطا کر دی گئی ہے۔ اس راستے میں اگر فاؤل پلے کرتے ہوئے کسی نے آنے کی کوشش کی تو پہلی تو بات یہ ہے کہ اسے کامیابی ہی نہیں ہوگی انشاءاللہ العزیز، لیکن خدا نخواستہ اگر اس نے یہ ناپاک حرکت کی تو اس کا اس دنیا میں بھی خوفناک اور بھیانک انجام ہوگا، اور اگلے جہان میں بھی بہت خوفناک اور بھیانک انجام ہوگا۔ یہ کہنا ہے اللہ والوں کا۔ ناظرین، یہ آخری طریقہ ہوتا ہے اقتدار پر قابض قوتوں کا کہ اگر انہوں نے جس طرح سانحہ کربلا واقعہ ہوا تھا، جب دیکھ لیا کہ جب تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نواسہ زندہ ہے تو جو بنو امیہ ہیں ان کے اقتدار کو خطرہ ہی رہے گا، تو انہوں نے آخرکار آپ کی جان لینے کا فیصلہ کر لیا، اور سانحہ کربلا جیسا لرزہ خیز واقعہ دنیا کی تاریخ میں جو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا اور اس کی کوئی مثال نہیں ملتی، وہ وقوع پذیر ہو گیا تھا۔ تو اس لیے یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ جو معاملات ہیں اقتدار کے، اس میں لوگ اپنی انتہا تک چلے جاتے ہیں، اور یہی خدشات عمران خان کے حوالے سے بار بار ظاہر کیے جا رہے تھے، اور آج پھر یہ جو اچانک صورتحال میں تبدیلی آئی ہے، جو نئی خوفناک ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ اس کے پیچھے بھی ایسی ہی کوئی کہانی ہو سکتی ہے۔ ناظرین، پچھلے دنوں لاہور کی بزرگ روحانی شخصیت حاجی مرزا حسن بیگ نے کہا تھا کہ انہوں نے خواب میں ایک بمباری ہوتے دیکھی ہے، اور پہاڑی و میدانی علاقے میں جہاز نیچی پروازیں کر رہے ہیں اور بمباری ہو رہی ہے، اور پریشان حال لوگ بھاگے پھر رہے ہیں۔ اس لیے آنے والے ہفتوں میں پاکستان کے کسی بارڈر پر جنگ چھڑ سکتی ہے، اور اس کے حوالے سے جب ان سے ہم نے مزید تفصیلی گفتگو کی تو اس سے یوں محسوس ہوا کہ جو پاکستان اور افغانستان کا بارڈر ہے وہاں پر کوئی بمباری بھی ہو سکتی ہے اور کوئی جنگ بھی چھڑ سکتی ہے، اور یوں لگ رہا ہے ناظرین کہ آنے والے 5 ہفتے چونکہ انتہائی نازک ہیں،
اور صورتحال ایک طرف حکومت کے لیے تشویشناک بنی ہوئی ہے تو دوسری طرف پی ٹی آئی اور عمران خان بھی ایک نئی آزمائش سے دوچار ہو چکے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا ناظرین کہ اس سے قبل عمران خان کو پورے 1 ماہ کے لیے یا 25 دن کے لیے قید تنہائی میں ڈال دیا گیا تھا، اور اس وقت بھی یہ خدشہ پیدا ہو گیا تھا کہ شاید عمران خان کو سلو پوائزنگ کے ذریعے زہر دے دیا گیا ہے۔ ناظرین، یہ بھی کہا جا رہا ہے اس وقت کہ آرمی چیف کی تقریر پر عمران خان کے رد عمل کا جو خوف تھا اس کی وجہ سے یہ ہنگامی فیصلہ کیا گیا ہے، کیونکہ جو کل سے سوشل میڈیا پر آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے خلاف جو ٹرینڈز چل رہے ہیں وہ انتہائی جارحانہ اور خوفناک ہیں، اور پی ٹی آئی نے یوں لگ رہا ہے کہ ایک کاؤنٹر اٹیک کر دیا ہے۔ سوشل میڈیا پر وہ تمام ویڈیوز اچانک سامنے آ گئی ہیں جن میں پی ٹی آئی کارکنوں اور رہنماؤں کے گھروں پر چھاپے مارے جا رہے ہیں، چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کیا جا رہا ہے، اور پی ٹی آئی کو بدترین انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، خاص طور پر خواتین کو۔ ناظرین، جو پی ٹی آئی کے وکلا ہے، خاص طور پر جو فیصل چودھری ہیں، انہوں نے عمران خان سے ہنگامی ملاقات کے لیے عدالت سے رجوع کر لیا ہے۔ یہ ہیں تازہ ترین خبریں آج کی، کیونکہ انہوں نے کہا گیا کہ 10 دن کے لیے عمران خان تک رسائی روکنے کی جو یہ پلاننگ کی گئی ہے، عدالت کے ذریعے ہم اسے ناکام بنائیں گے، اور وہ عدالتی احکامات لے کر اڈیالہ جیل پہنچ چکے ہیں، لیکن ان کی ملاقات نہیں کروائی جا رہی۔ بڑی خبر ناظرین ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں کہ فیصل چودھری سمیت جو پی ٹی آئی کے وکلا ہے وہ عمران خان سے ہنگامی ملاقات کا عدالت سے اجازت نامہ لے کر اڈیالہ جیل پہنچ چکے ہیں، لیکن ان کی ملاقات نہیں کروائی جا رہی، اور جیل حکام کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم بے بس ہیں، کرنل صاحب نہیں مان رہے۔ اور یہ وہی کرنل صاحب ہیں جن کے بارے میں عمران خان بار بار اپنے خطاب میں، اپنی گفتگو میں، اپنی میڈیا ٹاک میں ذکر کرتے رہتے ہیں۔ ناظرین، جنید اکبر خان کے حوالے سے بھی انکنفرمڈ رپورٹس ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اگر عمران خان کو دوبارہ قید تنہائی میں ڈالا گیا تو ملک گیر احتجاج، دھرنے اور اڈیالہ جیل کی طرف ہنگامی لانگ مارچ فوری طور پر شروع کرنے کا اعلان کیا جا سکتا ہے۔ ناظرین، بڑی خبر ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں کہ پی ٹی آئی خیبر پختونخوا کے نئے صدر جنید اکبر خان نے کہا کہ وارننگ دے دی ہے کہ اگر عمران خان کو دوبارہ قید تنہائی میں ڈالا گیا تو پی ٹی آئی کارکنان ایک بار پھر نئی احتجاجی تحریک ہنگامی بنیادوں پر شروع کر دیں گے، اور جو عمران خان نے کہا ہے کہ جو احتجاجی تحریک ہے وہ رمضان المبارک کے بعد، عید کے بعد شروع ہوگی، وہ فوری طور پر رمضان المبارک سے پہلے بھی شروع کی جا سکتی ہے۔ ناظرین، اس اعلان کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ صلاح مشورے کرنے کے لیے فیصلہ آج رات کسی بھی وقت متوقع ہے، اور جو پی ٹی آئی کی کمیٹی ہے اس حوالے سے سیاسی کمیٹی وہ حتمی فیصلہ کرے گی۔ ملک کی سیاسی صورتحال میں یہ جو بڑا دھماکہ خیز پیش رفت ہو گئی ہے، اس کی وجہ اب صرف یہی ہے کہ حکومت کے پاس چونکہ 5 ہفتے ہیں، اور ان 5 ہفتوں میں انہوں نے عمران خان کے ساتھ یا تو سیاسی تصفیہ کرنا ہے یا پھر ٹوٹل میلٹ ڈاؤن کا سامنا کرنا ہے، اور یہ وہ ٹوٹل میلٹ ڈاؤن ہے جو زلمے خلیلزاد انہیں 2-3 ماہ سے سمجھاتے چلے آ رہے تھے۔ اور کل جو امریکی سفیر ہیں، قائم مقامہ میں خاتون امریکی سفیر، انہوں نے وزیر داخلہ کو اس حوالے سے وارننگ بھی دے دی ہے۔ یہ ویڈیو ہم آپ کو یہ خبر جو ہم پچھلی ویڈیو میں آپ کو پہلے بھی دے چکے ہیں۔ ناظرین، ایسے حالات میں جب ہر طرف سے دروازے بند ہو رہے ہوتے ہیں تو جو طاقت کے ایوان پر براجمان لوگ ہیں وہ کوئی غلط اقدام بھی اٹھا سکتے ہیں، اس لیے قوم کو بر وقت الرٹ رہنے کی ضرورت ہے، اور پاکستان کو شمالی کوریا بنانے کی کوشش بھی ہو سکتی ہے۔ ایسا کہنا ہے ذرائع کا، کیونکہ اس کا جو ابتدا ہے وہ عمران خان تک رسائی روکنے سے ہی ہوگی۔ آج چونکہ 2 کام اکٹھے ہوئے ہیں، ایک تو پاک افغان بارڈر پر صورتحال میں کشیدگی اچانک بڑھ گئی ہے، اور دوسرا اڈیالہ جیل میں کشیدگی اچانک بڑھ گئی ہے کہ عمران خان تک رسائی روک دی گئی ہے۔ تو اس لیے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ شاید پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ اور حکومت ہے انہوں نے مل کر کوئی ایسی پلاننگ کر لی ہے کہ ٹرمپ کے اور امریکی وارننگ کے دباؤ کو کس طریقے سے ہم نے مینیج کرنا ہے۔ ہم ناظرین آپ کو سابقہ ویڈیوز میں کئی ماہ سے یہ خبر بھی دیتے چلے آ رہے ہیں کہ جو موجودہ اسٹیبلشمنٹ ہے اور جو موجودہ حکومت ہے، ان کے
مختلف جو مشاورتی اجلاس ہوئے ہیں پچھلے چند ماہ کے دوران، ان میں شمالی کوریا فارمولہ بار بار زیر بحث آیا ہے کہ کیا ہم اس طریقے سے امریکی دباؤ کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ تو اس حوالے سے ناظرین، راولپنڈی اسلام آباد کے جو پاور سرکلز ہیں ان میں یہ سینہ گزڑ بھی چل رہا ہے کہ پاکستان روس اور چین کا کیمپ جوائن کر کے صدر ٹرمپ اور امریکہ کے دباؤ کا مقابلہ کرنے کی طرف بھی جا سکتا ہے۔ لیکن کچھ دوسرے ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک بلف گیم ہے، اس سے زیادہ کچھ نہیں، یہ صرف امریکہ کو اور صدر ٹرمپ کو ڈرانے کی ایک کوشش ہے کہ اگر آپ نے ہم پر ایک حد سے زیادہ دباؤ بڑھایا تو ہم چین کا کیمپ جوائن کر لیں گے، ہم روس کے ساتھ تعلقات بڑھا لیں گے، اور اپنی جس طرح ایران نے، جس طرح شمالی کوریا نے، اور جس طرح دنیا کے وینزویلا نے، بہت سے ممالک نے امریکی دباؤ کا، امریکی پابندیوں کا متبادل کیمپ میں جا کر مقابلہ کیا، ہم بھی وہی راستہ اختیار کر لیں گے۔ جو بھی ناظرین تازہ ترین صورتحال ہوگی، مزید ڈیولپمنٹ ہوگی، وہ آپ کے لیے ہم لے کر آئیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔